السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ تمام حضرات کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ مہاراشٹر کے تعلیمی شہر پونہ میں آج دہاڑیں گے عالمی شہرت یافتہ مقرر بیباک صحافی مقرر شعلہ بیا حضرت مفتی محمد ہارون ندوی دامت برکاتہ, ڈائریکٹر وائرل نیوز لائیو و صدر جمعیت علماء جلگاؤ خاندیش شہر پونہ میں سی اے اے این آر پی اور این آر سی کو لے کر منعقد ہو رہا ہے ایک عظیم الشان احتجاجی جلسہ. اس جلسے میں خصوصی شرکت فرمائیں گے حضرت اقدس مفتی محمد ہارون ندوی دامت برکاتہ, ڈائریکٹر وائرل نیوز لائیو و صدر جمعیت علماء ضلع جلگاؤں. آج بتاریخ 3 جنوری 2020 بروز جمعہ کو مفتی محمد ہارون ندوی دامت برکاتہ کے پروگرامات کی ترتیب درج ذیل طریقے سے ہوں گی. آج نماز جمعہ سے قبل جامع مسجد پونہ میں حضرت مفتی محمد ہارون صاحب ندوی دامت برکاتہ کا خطاب عام ہوں گا. جمعہ کے بعد بوقت 3 سے 5 بجے تک مستورات میں خطاب و اجتماعی دعا کا اہتمام رکھا گیا ہے. بمقام حسن خان ایجوکیشن ٹرسٹ لیڈی حلیمہ اسکول ڈی ایڈ کالج میٹھا نگر کونڈوا خورد پونہ میں. اسی طرح بعد نماز مغرب تراویح 10 بجے بمقام کونارک مال کے سامنے روڈ پر کونڈوا پونہ میں حضرت مفتی ہارون ندوی صاحب کا خصوصی خطاب ہوگا. اسی طرح اس پروگرام میں مہمانان خصوصی کی حیثیت سے بابا ستیہ نام داس جی ممبئی سے تشریف لا رہے ہیں. پروگرام کی مزید تفصیلات کے لیے آپ حضرات 9822157774 پر, اسی طرح 9850777249 پر, اسی طرح 9422003322 پر رابطہ کر سکتے ہیں. الدعی قاری محمد ادریس صاحب دامت برکاتہم صدر جمعیت علماء پونہ مہاراشٹر.